السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله جب تک میں نے آپ سے کچھ سوال نہیں کرنا تب تک آپ نے پوری گفتگو کے اندر بولنا ہے. جب سوال کرنا تب اس کا جواب دے. الحمدللہ الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمتي ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعتي ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابي وصلى الله تعالى عليه وعلى أصحابه الذين هم خلاصة العرب الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغمم هر قسم کی حمد و ثنا کبریائی بڑائی تعریفات بزرگی دستگیری مستنقصائی حاجت روائے اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جو کل کائنات کا خالق و مالک لازم کی داتا دستگیر انا کل شیء قدیر فعال لما یرید لا تأخذہ سنۃ ولا نوم یہ سارے کے سارے اوصاف میرے مال کی حقیقی کے ہیں لا تعالیٰ بے حد و حساب درود و سلام امام اعظم پیغمبر اعظم والی بچار قولین اسکر تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ آمینہ جناب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس و اطہر و اعلیٰ و علمت رحمت اور بخشش کی دعا آل رسول اہل بیت اصحاب رسول تابعین اعظم اولیاء کرام ائمہ دین محدثین بزرگان دین رحمہ اللہ اجمعین کے لیے واجب الاحترام میرے دوستو بزرگوں اور نوجوان ساتھیوں مسجد کے اندر رحم بہار کرنے والے اپنے بچوں میں آج آپ کے سامنے ایک درس قرآن کی حاضری کی غرض سے حاضر ہوا ہوں تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا وقت کی پابندی کرتے ہوئے کہ میں زیادہ وقت آپ کا نہیں لوں گا
صرف ایک مسئلہ ہے، اس مسئلے کی میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں، اس مسئلے کو میں بیان کرنا چاہتا ہوں. ایک ایسا عنوان ہے، ایک ایسا باعث ہے، ایک ایسی بات ہے جس بات کی طرف اللہ احکم الحاکمین نے 1,24,000 کمپلیس انبیاء اکرام علیہ السلام کو مبعوث فرمایا اور انہوں نے وہ بیان کیا. میں اس باعث کو آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں، جس باعث کے لیے، جس مسئلے کے لیے 1,24,000 کمپلیس انبیاء آئے، انہوں نے یہ مسئلہ بیان کیا، یہ حقیقت سامنے رکھی، یہ باعث سامنے رکھا، یہ بات سامنے رکھی. اور پھر اس بات کو سامنے رکھنے کے بعد، اس موضوع کو سامنے رکھنے کے بعد، اس مسئلے کو سامنے رکھنے کے بعد، ان انبیاء اکرام علیہ السلام کو گھروں سے نکالا گیا، اذیتیں دی گئی، تکلیفیں دی گئی، ان کے راستے کے اندر کانٹے بچھائے گئے. پھر وہی انبیاء اکرام علیہ السلام ان کو تخت دار پر لٹکایا گیا. اس کے بعد بھی اس انبیاء اکرام علیہ السلام نے اس مسئلے کو، اس بات کو، اس حقیقت کو ہر ایک بندے کے سامنے رکھا ہے جس سے پیچھے نہیں ہٹے. اور وہ مسئلہ کیا ہے؟ وہ مسئلہ ہے توحید. ہمیں توحید کو سمجھنا چاہیے. توحید دین اسلام کی بنیاد ہے. توحید سب سے وہ پہلا فرد ہے جس کا اقرار کرنا اور دل و جان سے اسے قبول کرنا ہر ایک مسلمان پر لازم ہے. توحید کے بغیر کوئی بھی انسان دائرہ اسلام کے اندر داخل نہیں ہو سکتا. توحید وہ چیز ہے جس کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء اکرام علیہ السلام کو مبعوث فرمایا تاکہ وہ لوگوں کو غیر اللہ کی عبادت سے نکال کر ایک اللہ کی عبادت میں لگا دے. اور توحید ہی وہ اساسی فریضہ دین ہے جو ایک مسلمان اور کافر کے درمیان فرق کرتا ہے. توحید ہی وہ چیز ہے جس کی وجہ سے مسلمانوں اور کافروں کے درمیان جنگی ہوتی رہی اور بے شمار لا تعداد مسلمان جامع شہادت نوش فرمائے. اور توحید ہی وہ چیز ہے، اگر اسے قبول کر لیا جائے، اس کے تقاضوں کو پورا کیا جائے، اسی پر ہی موت آئے تو اللہ تعالیٰ نے اس پر جنت کا وعدہ کیا ہے. اور اگر اسے کما قبول نہ کیا جائے، اسی پر ہی انسان کی موت آ جائے، تو اس پر اللہ تعالیٰ نے جہنم کی وعید سنائی ہے. اور اسے نہ قبول کرنے والوں کے لیے جنت کو حرام کر دیا. ہماری زندگی کے اندر انسان کی نجات کے لیے، انسان کی کامیابی کے لیے، انسان کی کامرانی کے لیے اگرچہ توحید اس قدر اہم ہے، ضروری ہے، لازم ہے، فرض ہے، تو پھر ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس کو سمجھیں گے چیز کیا ہے. ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ توحید ہے کیا. اس کے بارے میں علامہ الدرجانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں توحید کی تعریف کرتے ہوئے، کہتے ہیں التوحید ثلاثۃ اشیاء. توحید تین چیزوں کا نام ہے، تین چیزوں کا نام ہے. معرفت اللہ بالربوبیہ والاقرار بالوحدانیہ ونفی الانداد منہ جملہ. پہلے نمبر پر معرفت اللہ بالربوبیہ، اللہ کی ربوبیت کی پہچان.
دوسرے نمبر پر قرآن میں وحدانیت اور اس کی وحدانیت کا اقرار، تیسرے نمبر پر انداز جھکنا اور اس سے تمام شریکوں کی نہیں۔ اس کے بعد امام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں التوحید هو افراد اللہ سبحانہ بالعباد، کہ توحید ایک اکیلے اللہ تعالی کی عبادت کرنے کا نام ہے۔ اور شاید ناصر الحمر کا کہنا ہے التوحید شرعاً شریعت میں توحید اس کو کہتے ہیں افراد اللہ کے حقوق کی ہی وہو للہ ثلاثۃ الحقوق، افراد اللہ کے حقوق کی ہی اللہ کے حقوق اکیلے اللہ کو دیے جاتے ہیں، وہو للہ ثلاثۃ الحقوق اور تین ہے حقوق ملک و حقوق عبادت و حقوق اسماء و صفات، من عزت کا حق عبادت کا حق اور اسماء و صفات کا حق۔ ان تینوں تعریفات سے تو یہ کا مفہوم واضح ہو گیا۔ خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ساری کائنات کا خالق و مالک رازق داتا مستغوثہ حاجت روا مانا چاہیے، اور تمام عبادات صرف اسی کے لیے بجا لانا اور اس کے اسماء و صفات کے اندر اسے یکتا تسلیم کرنا، یہ خلاصہ ہے۔ میرے بھائیو کلمہ توحید وہ کلمہ توحید ہے، وہ کلمہ ہے جس کی طرف تمام انبیاء کرام علیہ السلام دعوت دیتے رہے، ہر ایک نبی دعوت دیتا رہا۔ کلمے کا پہلا حصہ آدم علیہ السلام سے لے کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک ایک ہی رہا، اور یہ قیامت کی صبح تک ایک ہی رہے گا، اس کے اندر بدلنے نہیں ہو سکتا، اس کے اندر تبدیلی نہیں آ سکتی، یہ نہیں بدل سکتا۔ دیکھیے آدم علیہ السلام آئے تو کیا کر رہا تھا، لا الہ الا اللہ آدم صدیق، موسیٰ علیہ السلام آئے تو لا الہ الا اللہ موسیٰ کریم اللہ، عیسیٰ علیہ السلام آئے تو لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اس کلمے کا جو پہلا حصہ ہے نہیں، دوسرا حصہ بدلتا رہا، نبی بدلتے رہے، نماز کا طریقہ بدلتا رہا، زکات کا طریقہ بدلتا رہا، خیرات کا طریقہ بدلتا رہا، صدقے کا طریقہ بدلتا رہا، حج کا عنوان بدلتا رہا، عبادت کی کیفیت بدلتی رہی، لیکن لا الہ الا اللہ نہیں بدلا۔ آج اس کرنے کے دو جز ہیں، پہلا لا الہ اور دوسرا الا اللہ۔ پہلے جز کے اندر تمام معبودان عبادلہ کی بلندی ہے، اور دوسرے جز کے اندر اللہ تعالیٰ کے معبود برحق ہونے کا اسباب ہے۔ گویا اس کا مفہوم یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے سوا تمام معبودان عبادلہ کا انکار کیا جائے، اور صرف تمام عبادت کا مستحق صرف اللہ کو گردانا چاہیے۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ، تم سب کا معبود ایک ہی ہے، تم سب کا الہ، تم سب کا الہ، تم سب کا رب، تم سب کا مالک ایک ہی ہے۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ، اس کے سوا کوئی الہ نہیں، کوئی معبود نہیں، وہ بے حد رحم کرنے والا ہے، بڑا مہربان ہے۔ اس آیت کے پہلے جملے کے اندر بھی دیکھیں گے تو ایک معبود کا اسمات ہے، اور دوسرے جملے کے اندر بھی دیکھیں گے تو تمام معبود عبادلہ کا انکار ہے۔ اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوا کہ کائنات کے اندر کئی معبود ہو سکتے ہیں، کئی معبود ہو سکتے ہیں، لیکن ساری کائنات کا ایک
کون ہے اللہ؟ وہ برحق ایک اللہ ہے ذات برحق اللہ هو الحق. وہ کون ہے؟ ایک اللہ ہے. وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ. وہ ایک ہی برحق ہے، وہ ایک ہی الہ ہے ساری کائنات کا، وہ ایک ہی مالک ہے، ایک ہی حالت روا ہے، ایک ہی مستقل شاہ ہے ساری کائنات کے اندر، ایک ہی عالم ہو گئی ہے. اس کے سوا کوئی عالم ہو گئی نہیں، کوئی حالت روا نہیں، کوئی مستقل شاہ نہیں، کوئی بگڑیاں بنانے والا نہیں، کوئی گناہ دینے والا نہیں ہے. ذالک بان اللہ هو الحق وانما يدعون من دونه هو الباطل. اللہ کی ذات کا جس کو بھی یہ پکارتے ہیں وہ کیا ہے؟ وہ باطل ہے. وہ کیا ہے؟ باطل ہے، باطل ہے. وان اللہ هو العلی الکبیر، بس وہ ایک ہی ہے بلند شان والا. جب اس کلمے کا معنی مفہوم مشرکین مکہ کے سامنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا تو مشرکین مکہ کہنے لگے اجعل الالهة الها واحدا ان هذا لشيء عجاب. کیا اس نے تو اتنے معبودوں کی جگہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کرتے ہیں اجعل الالهة الها واحدا، اس نے ایک معبود کی جگہ اتنے معبودوں کی جگہ ایک ہی معبود بنا دیا. ان هذا لشيء عجاب، یہ تو بڑی اچھی بات ہے. یعنی ان کے لیے ایک کرنے کا معنی مفہوم کرنا توحید کا جو معنی مفہوم ہے یہ ناقابل فہم تھا. کیوں؟ وہ تو 300 سال بتوں کی پوجا کرتے تھے، وہ تو 300 سال کے پجاری تھے، اسی لیے وہ ایک معبود کا تصور ان کے لیے باعث تعجب تھا. ایک نا کا تصور باعث تعجب تھا، ایک معبود کا تصور باعث تعجب تھا، اسی لیے انہوں نے انکار کر دیا. انکار کیا پھر کیا کہنے لگے؟ اِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونٍ. کیا ہم اپنے معبود کو اس دیوانے شاعر کی بات پر چھوڑ دیں؟ میرے بھائی کو خلاصہ کیا ہے؟ خلاصہ سمجھیے، خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ساری کائنات کا مالک، ساری کائنات کا مالک، سب ساری کائنات کا مالک رازق کہہ لینا، اسے مدبر امور کہہ لینا، اسے بنا مار لینا کہ کافی نہیں. خلاصہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ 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 تمام معبودوں نے بات کا انکار کیا جائے. کس طرح انکار کیا؟ انکار کس طرح کیا جائے؟ لا تحقیق کا اظہار کس طرح کیا جائے؟ اس طرح کیا جائے جس طرح ابراہیم علیہ السلام نے کیا، اور ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بھی کیا تھا. قرآن کیا کہتا ہے؟ قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ. اے مومنوں، اے مسلمانوں کے گھرو، اے مسلمانوں کی جماعت، قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، تمہارے لیے قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، تمہارے لیے ابراہیم علیہ السلام کے اندر، ابراہیم علیہ السلام کی قوم کے اندر تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. اس قول میں قول ہی انا برا منکم ومن ما تعبدون من دون اللہ، جس طرح انہوں نے انکار کیا جس طرح ہم نے انکار کرنا ہے، جس طرح انہوں نے اللہ کی ذات کے علاوہ سب سے لا تعلقی کا اظہار کیا، جس طرح ابراہیم علیہ السلام نے سب سے لا تعلقی کا اظہار کیا، ابراہیم علیہ السلام کے ساتھیوں نے لا تعلقی کا اظہار کیا، اس طرح آج ہم نے بھی کرنا ہے. جس طرح انہوں نے اپنی قوم سے برہنہ کہہ دیا تھا، اپنی قوم سے دور ہو گئے تھے، کہا ہم تم سے اور ہم تم سے، اور جن جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کی ذات کے علاوہ، جن کو تم الہ کہتے ہو اللہ کی ذات کے علاوہ، جن کو مشکل کشا کہتے ہو اللہ کے علاوہ، جس کو مدبر امور کہتے ہو، ہم سب سے لا تعلقی ہیں. اس طرح ہم نے بلا تعلقی کا اظہار کرنا ہے،
جس طرح ہم نے ان سے دور ہونا ہے ہم نے بھی تعلق توڑنا ہے ان لوگوں سے جو اللہ کے لیے جو اللہ پہ ماننے والے نہیں ہیں جو الہ کہنے والے نہیں ہیں لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد حضرت علی کو اس کو حسین کہنے والے ہیں ان سے بات تعلق کرنا ہے لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد مولا حسین کو مددگار کہنے والے ہیں ان سے بات تعلق کرنا ہے لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد نثار پر جانے والے ہیں ان سے تعلق توڑنا ہے اس طرح توڑنا ہے قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ اس طرح ابراہیم علیہ السلام نے اور ابراہیم علیہ السلام کے ساتھیوں نے توڑا تھا اس طرح تعلق توڑنا ہے ہمارا کوئی تعلق نہیں ان سے جو اللہ کے نہیں ان سے کوئی تعلق نہیں جو اللہ کو ایک ماننے والے نہیں کوئی تعلق نہیں جو اللہ کو حکم کے سجدوں کے لائق نہیں سمجھتے ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے ہمارا تعلق ہے صرف اللہ کی ذات سے اور جو اللہ کے سب ہی ہیں جو اللہ کے دوست ہیں جو اللہ سے پیار کرتے ہیں جو اللہ کو محبوب ہے ہمارا تعلق ان سے ہمارے معاشرے کے اندر دیکھ لو ہر ایک چیز سے ڈرا رہا تھا ہر ایک چیز سے ہر ایک چیز کو نفع نقصان کا مالک سمجھا رہا تھا بندے کو بندہ نفع نقصان کا مالک سمجھا رہا تھا اور میرے بھائی اللہ کے ذات کے علاوہ کوئی نفع نقصان کا مالک نہیں کوئی ایک ہستی بھی ایک پوری کائنات کے اندر اللہ کے علاوہ کوئی نفع نقصان کا مالک نہیں ایک ہستی بھی نہیں حتیٰ کہ امام الانبیاء سید الانبیاء تمام نبیوں کے سردار بنو آدم کے سردار تمام نبیوں کے امام آمنہ کے نام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنے نفع نقصان کے مالک نہیں ہیں سنیے قرآن سو قل آمنت لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہتا ہے ان کو کہہ دو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله میں اپنے نفع نقصان کا مالک بھی نہیں ہوں میں اپنے نفع نقصان کا مالک بھی نہیں ہوں صرف اس کے جو اللہ چاہے سوائے اس کے جو اللہ چاہے وَلَوْ تُمْ قُرَانَ لَبُنْ غَيْبَ لَسْتَقْدَرْتُ مِنَا الْبَعِ اگر میں اپنے نفع نقصان کا مالک ہوتا اللہ کا قرآن کہتا ہے اللہ کہہ رہا ہے اے نبی سے کہہ دو وَلَوْ تُمْ قُرَانَ لَبُنْ غَيْبَ لَسْتَقْدَرْتُ مِنَا الْبَعِ اگر میں اپنے نفع نقصان کا مالک ہوتا تو میں اپنے لئے بہت ساری بھائیاں کٹھیاں کر لیتا اور مجھے کوئی نقصان نہ پہنچتا مجھے کوئی تکلیف نہ پہنچتی اے نبی سے کہہ دو انا نیلا نبی و وسیل بھی کو بھی ملون میں تو صرف ڈرانے کے لیے آیا ہوں اور کچھ سب یہ دینے کے لیے آیا ہوں ان لوگوں کو جو ایمان لا چکے ہیں اس آیت کے اندر میرے بھائیوں خود غور کیجیے خود توجہ دیجیے اس آیت پر توجہ دیجیے آیت سبق کیا دیتی ہے آیت آیت سبق کیا علم ہوا کیا معلوم ہوا آیت سے ہمیں یہ علم ہوا معلوم ہوا سبق ملا کہ اللہ کے ذات کے علاوہ کوئی نفع نقصان کا مالک نہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے نفع نقصان کے مالک نہیں جبکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تمام بنو آدم کے سردار ہیں جو تمام نبیوں کے امام ہیں وہ اپنے نفع نقصان کے مالک نہیں ہیں تو ان کے علاوہ ان سے کام تر لوگ نبی سے کام تر لوگ کوئی پیر کوئی فقیر کوئی بزرگ جن کی قبروں کی طرف لوگ جایا کرتے ہیں جن کی مزاروں کی طرف لوگ جایا کرتے ہیں جن کی درگاہوں کی طرف لوگ جایا کرتے ہیں وہ کیسے کسی دوسرے کے نفع نقصان کے مالک ہو سکتے ہیں قرآن بتاتا ہے ان کا عقیدہ بتا رہا ہے کہ انہوں نے اللہ کے نبی کو بھی ناقص سمجھ لیا اور اللہ کو بھی ناقص سمجھ لیا بھائی اللہ کے نبی نفع نقصان کا اختیار نہیں رکھتے اور اللہ کے نبی سے جو کم تر لوگ ہیں ان کو یہ نفع نقصان کا مالک سمجھتے ہیں معلوم کیا ہوا ان لوگوں نے اللہ کو بھی ناقص سمجھا ہے نبی کو بھی ناقص سمجھا ہے نبی کی بھی عزت نہیں کی آج کے رسول
یہ بازاروں میں گھومنے والے جھنڈیاں لگانے والے درگاہوں پہ جانے والے درباروں پہ جانے والے بازاروں پہ جانے والے چاندوں کو پوجنے والے سورج کو پوجنے والے نوروں کو پوجنے والے یہ لوگ انہوں نے اللہ کو بھی نہ سمجھ دیا پھر اللہ کا عذاب مسلط نہ ہو تو کیا ہو اسی حقیقت کو واضح کرنے کے لیے اسی دیوار کو لانے کے لیے اسی مشن کو سامنے لانے کے لیے اسی حقیقت کو واضح کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاندان کے لوگوں کو بلایا اپنے خاندان کے لوگوں کو بلا کر کیا کہا ایک ایک کو کہا کہ میں تمہیں جہنم کی آگ سے بچانے والا نہیں ہوں میں تمہیں جہنم کی آگ سے نہیں بچا سکتا تم نے اپنے آپ کو خود ہی بچانا ہے کیسے بچانا ہے اچھے اعمال کے لیے بچانا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں صحیح مسلم کے اندر یہ بات موجود ہے فرماتے ہیں جب اللہ نے یہ قرآن کی آیت نازل فرمائی نا وانذر عشیرتک الاقربین تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاندان کے لوگوں کو اکٹھا کیا سب کو جمع کیا قریش والے آئے جس کے اندر عام بھی تھے جس کے اندر خاص بھی تھے ایک مزدور تھا چھوٹا بھی تھا بڑا بھی تھا سب کو پیغام دیا کیا یا بنی کعب بن لبید جی انقذوا انفسکم من النار اے کعب بن لبید اولاد تم نے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے تمہیں ہی بچانا ہے یا بنی مطہر کعب انقذوا انفسکم من النار اے مطلب کعب کی اولاد تم نے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے خود ہی بچانا ہے یا بنی عبد الشمس انقذوا انفسکم من النار تم نے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے خود ہی بچانا ہے یا بنی عبد مناف اے مناف کی اولاد انقذوا انفسکم من النار تم نے اپنے آپ کو جہنم کی آگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا نوٹ کیجیے توجہ کیجیے نوٹ کر کے بات کو لے جائیے دل کے تختیوں پر لکھ لیجیے ذہن میں بٹھا لیجیے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی پیاری بیٹی کو اپنے لگتے جگر کو کیا کہا یا فاطمہ تو کسی نفس کی بنا اے فاطمہ میں تمہیں جہنم کی آگ سے نہیں بچانے والا میری امید پر مت رہنا سوچیے اندازہ لگائیے جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہیں لاڈلی بیٹی ہیں ان کو اللہ کے نبی نے فرمایا یا فاطمہ تو کسی نفس کی من النار میں فاطمہ میں تمہیں جہنم کی آگ سے نہیں بچا سکتا اللہ کے نبی نے فرمایا تھا انی لا املک لکم من اللہ شیئا اللہ تعالیٰ کے کسی کام کے اندر میں لفظ اندازی دینے والا نہیں میں کوئی اختیار نہیں رکھتا غیر انک لکم رحمن شرف اللہ لملائکہ کیا فرمایا کہ تمہارا رشتہ دار تمہارے لیے رشتہ داری کا حق ضرور ادا کروں گا لیکن جو میرے کرنے کا ہے وہ میں کروں گا جو نہیں کرنے کا جو اللہ کے اختیار میں ہے جس کا مالک اللہ ہے جس کا مالک اللہ ہے جس کا مالک اللہ ہے الہ اللہ ہے جو اللہ کے اختیار ہے اس اختیار کے اندر میں کوئی اختیار نہیں خاندان تو مجھے اللہ کے نبی ہم کہاں کے رہے میرے بھائی ہم اپنی طرف دیکھ لیں میں اپنی طرف دیکھتا ہوں تم اپنی طرف دیکھو ہماری حیثیت کیا ہے ہماری اوقات کیا ہے ہماری پہچان کیا ہے پہچان دیکھو حضرت فاطمہ کون ہے نبی کی بیٹی ہے لاڈلی ہے خاندان تو گزا اللہ کے نبی نے اس فاطمہ کو بھی کہا تھا ان کی جی نب سے بھی نار ہے فاطمہ تم نے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے خود ہی بچا آج ہمارے معاشرے کی خواتین کیسے کہہ سکتی ہیں یہ فاطمہ وہ فاطمہ ہے جب وفات پانے لگی تو حضرت علی سے نصیحت کر رہی ہے اے علی میری نصیحت سن لیجیے میں دن کے اجالے کے اندر فوت ہو جاؤں میری مسجد کو سارا دن کر کے اندر رکھنا میری مسجد کو دفنانے کے لیے تانے جانا اگر رات کو لے جاؤ تو رات کی تاریکی کے اندر کوئی روشنی نہ لے جانا کیوں ساری زندگی کسی غیر بہن کی نظر نہیں پڑی میرے اوپر
اس سے اندازہ لگاؤ ہماری خواتین کا کیا حال ہوگا. ایک وہ خاتون جس کے اوپر ساری عمر کسی غیر محنتی نظر تک نہیں پڑی, اس کو اللہ کے نبی نے خبردار کیا. اور ہماری معاشرے کے اندر خواتین کو دیکھ لو, یہ کیسے کہہ سکتی کہ ہم جنت کے وارث ہیں؟ ان کی غیرت کہاں ہے؟ بیت والی کو دیکھو, وہ جنت میں جانے کے لیے اتنی کوشش کر رہے ہیں. میرے بھائی میں بات کر رہا تھا, اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی نفع نقصان کا مالک نہیں. لوگ حصول نفع کی امید رکھتے ہوئے, نقصان کا خوف کھاتے ہوئے لوگوں سے ڈرتے ہیں. جو لوگوں سے ڈرتے ہیں ان کے لیے اللہ کا پیغام ہے, سنیے اللہ کا قرآن کیا کہتا ہے. قل افا رأیتم ما تدعون من دون اللہ, تمہارا کیا خیال ہے, تمہارا کیا ارادہ ہے, تم کیا کہتے ہو, تم کیا سنتے ہو, تمہاری کیا پہچان ہے, تمہارے کیا کیا نہیں, تمہارے کیسے رہتے ہیں. قل افا رأیتم ما تدعون من دون اللہ, تمہارا کیا ارادہ ہے, تمہارا کیا خیال ہے, تم کیا سنتے ہو, کس طرح تم ارادے رکھتے ہو. اگر اپنا جن کو تم پکارتے ہو اگر اللہ مجھے نقصان پہنچانا چاہے, قل افا رأیتم ما تدعون من دون اللہ ان ارادنی اللہ بضر هل هن کاشفات ضره او ارادنی برحمت هل هن ممسکات رحمته. کہہ دیجیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو, تمہارا کیا خیال ہے, تمہارا کیا ارادہ ہے کہ جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو, ان ارادنی اللہ بضر هل هن کاشفات ضره, اگر اللہ مجھے نقصان پہنچانا چاہے تو کیا جن کو تم پکارتے ہو کہ اللہ کی طرف سے آئے ہوئے نقصان کو دور کر دے. ان ارادنی رحمت هل هن ممسکات رحمته, اللہ کی طرف سے آئے ہوئے رحمت, اگر اللہ مجھے اپنی رحمت سے نوازنا چاہے, جن کو تم پکارتے ہو, جن کو تم دادا کہتے ہو, جن کو تم علی حنگیری کو تم دادا کہتے ہو, جن کو تم کہتے ہو مسلم پوشا ہے, جن کو تم کہتے ہو پنگلیاں بنا لے مانا ہے, کیا وہ اللہ کی رحمت کو آئی ہوئی کو روک لے؟ دور کر کے تو دکھائے اللہ کی رحمت کو. اللہ کا قرآن سنا جائے ہم سے ضروری بات, ماشاء اللہ فستا میں ہوگا ان الذين تمرون من دون الله لا يخلقون سباقا ولا يتبعون. ان لوگوں تمہارے ساتھ ایک مثال, تمہارے ساتھ ایک مثال دے رکھی ہے. کون سی مثال؟ یا ایھا الناس ضرب مثلا فاستمعوا, ایک مثال بیان کی جاتی ہے, اس کو غور سے سن لو, توجہ سے سن لو, کام لگا کر سن لو. يا أيها الناس ضرب مثلا فاستمعوا له, إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولن يجتمعوا له. جس کو تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ ایک وکیل بنا سکتے. کھولیے قرآن دیکھیے آیت, لے آؤ ساری کائنات کے بزرگوں کو لے آؤ, مگر ایک مکھی بنا کر دے دیں خدا کی قسم میں جو تھے دو دو کر دیوں گا, ان کے پاؤں دھو دھو کر پیوں گا. اللہ نے کہا ہے کہ جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ وہ ایک مکھی نہیں بنا سکتے, چاہے سارے دن چاہے مالا کی دن کم, چاہے سارے دن ایک مکھی نہیں بنا سکتے. اگر مکھی بھی تم سے کوئی چیز اٹھا کے لے تو تم وہ واپس لے سکتے. اللہ کہتا ہے کہ ان سے کہہ دیجیے قل حسبی اللہ بلا فرتم ما تدعون من دون اللہ ان ارادنی اللہ بضر هل هن کاشفات ضره او ارادنی برحمت هل هن ممسکات رحمتی. قل حسبی اللہ, کہہ دیجیے اسے میرے لیے اللہ ہی کافی ہے. علیہ توکل المتوکلون, صرف بھروسہ کرنے والے اس کی ذات پر بھروسہ کرتے ہیں. میرے بھائیوں خلاصہ یہ تھا کہ صرف اللہ تعالیٰ کو خالق کو مالک رازق مانا جائے, اسی کے سامنے گڑ گڑایا جائے, اسی سے دعا مانگی جائے,
اسی سے التجائے کی جائے اسی سے مبنی کو بستہ کی جائے اسی کو یہ پکارا جائے اسی سے قوم آ جائے اس کے ذات کے علاوہ کوئی نفر نقصان کا مالک نہیں کسی سے خوف کرنے کی کوئی ضرورت نہیں صرف خوف کرنا ہے تو اللہ کے ذات سے کرنا ہے اس کے علاوہ کسی اور سے خوف کرنے کی ضرورت نہیں خلاصہ یہ تھا صرف اسی کو ہی پکارا جائے اسی کو معبود تصور کرتے ہو لا الہ الا اللہ پڑھتے ہو پھر اس کو ہی سمجھو کہ لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد میں اس کو ملا سمجھو اپنے اپنے عمل کے اندر اپنی عقیدے کے اندر ایک روح پیدا کرو تو ہی یہ روح ہو سکتا کیونکہ ہم ہر نماز کے اندر ہر رکعت میں پڑھتے ہیں نہ ایجاد کرا تو ایجاد کر سکتا اللہ تجھ سے مدد مانگتے ہیں تیری عبادت کرتے ہیں تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور اللہ کے نبی نے جب بھی تم نے مدد طلب کرنی ہے تو اللہ سے کرنی ہے جب بھی تم نے پکارنا ہے تو اللہ کو پکارنا ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ احکام الحاکمین مجھے اور آپ کو خرید کو صحیح معلوم میں سمجھ کر اس پر عمل پیدا ہونے کی توفیق عطا فرمائے وقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وأقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم